اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله ولي الذين امنوا يخرجهم من الظلمات الى النور والذين كفروا اولياؤهم الطاغوت یُخْرِجُونَهُم مِنَ النَّورِ إِلَى الظُّلُمَاتِ أُولَئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ صدق الله العظيم آیت القرسی میں اللہ جل شانہو کی ذات و صفات کا تذکرہ ہوا پھر فرمایا گیا لاق فی الدین دین میں جبر زبر زبردستی نہیں جو چاہے اپنی مرضی چاہت اختیار سے اسلام قبول کرے اور جو چاہے بد نصیبی اس کے مقدر میں ہو تو کفر کی طرف چلا جائے البتہ فساد کی اجازت نہیں فساد کوئی کرے گا تو پھر اس کا خاتمہ اس کا علاج کیا جائے گا آج جو آیت مبارکہ تلاوت کی گئی اس کے اندر اللہ جل شانح فرماتے ہیں اللہ ولی الدینہ امن جو سعادت مند خوش نصیب اللہ پر ایمان لائیں گے اللہ بڑی صفات کے مالک اللہ جل, جل شانہو کو ایمان لا کر وہ اپنا ولی بنا لیں گے ہمی مددگار دوست بنا لیں گے تو پھر اللہ جل, جل شانہو شان انہیں یخرجہم من الظلمات الى النور اللہ ایمان والوں کے دوست ہوں گے اور انہیں اندھیروں سے نکال کر روشنی میں لے آئیں گے اندھیروں سے نکال کر روشنی میں لے آئیں گے کفر و باطل کے اندھیروں سے بھی نکال لیں گے اور ایمان کے نور میں لے آئیں گے, گے گمراہی کے اندھیروں, کے اندھیروں سے جھوٹ کے اندھیروں سے گناہوں کے اندھیروں سے نکال کر اللہ اپنی رحمت سے اس کی دستگیری فرماتے ہوئے اسے ایمان کی روشنی نیکی کی روشنی سچ کی روشنی اعمال کی روشنی میں لے آئیں گے حدیث پاک میں ارشاد ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا المؤمن ینظر بنور اللہ ایمان والا اللہ کے نور سے دیکھتا ہے اللہ اسے ایسا نور بصیرت بخشتے ہیں پھر اس کے لیے کسی چیز میں اندھیرا نہیں رہتا نہ نظر آنا نہ سمجھ آنا کنفیوز ہونا گھبرا کر کہنا کہ کچھ سمجھ نہیں آ رہا کیا کروں ایسے نہیں ہوتا اسے اللہ اپنا نور بصیرت بخشتے ہیں سب نظر آتا ہے سب دکھائی دیتا ہے سب سمجھتا ہے ایمان کے ساتھ یقین جڑا ہے ایمان والا یقین کی کیفیت میں ہوتا ہے شک و شبہ اور تردد سے دور ہوتا ہے آج اگر ہم شب و شبہ میں رہتے ہیں تردد میں رہتے ہیں آج اگر ہمیں کچھ سجائی بجائی نہیں دیتا یہ کہنے پر مجبور ہو جاتے ہیں کچھ سمجھ نہیں آ رہی پریشان ہیں تب بھی سمجھ نہیں آ رہی کیوں پریشان ہیں اداس ہیں تب بھی سمجھ نہیں آ رہی کیوں اداس ہیں یہ نہ سمجھی والی چیز اس لیے ہے کہ ہمارا ایمان کمزور ہے ایمان میں اضافہ ہوگا ایمان مضبوط ہوگا ایمان کے ساتھ یقین کی دولت نصیب ہوگی تو پھر اللہ نور بصیرت بخشیں گے کیا ایمان افروز آئےت شریفہ ہے کیا مدد اور طاقت اور اللہ کی نصرت پر بھروسہ دینے والی اور کیا مضبوطی بخشنے والی اللہ آمنوا اللہ ہمی مددگار دوست ان کے جو ایمان لائے من الظلمات ہم النور اللہ انہیں اندھیروں سے روشنی کی طرف لے آتے ہیں والذین کفروا اولیاء متاغوت یخرجون ان من النور الى الظلمات اور کافر شیاطین ان کے دوست ہیں انہیں نور سے اندھیروں کی طرف لے آتے ہیں حق کے سے باطل کی طرف سچ سے جھوٹ کی طرف اگر کہیں سے کچھ تھوڑا سا حق سمجھ آنا شروع بھی ہو گیا لیکن کافروں کے ساتھ دوستیاں تعلق رہے تو وہ اسے کھینچ کر وہ تھوڑا سا جو حق سمجھ آیا اس سے بھی محروم کر دیں گے کفر کے اندھیروں کی طرف کھینچ لے جائیں گے اور جو اندھیرے میں چلا گیا اسے پھر کیا نظر آتا ہے پھر, پھر کوئی چیز, چیز اس کی سمجھ, سمجھ میں نہیں آئے گی شاک شاک تردد دو دو اس کی قسمت میں لکھا جائے گا, جائے گا ہی سمجھ سمجھ اندھیرے میں جانے والے ہمیشہ دوزخ میں رہنے والے الناری ہم فیہا خالدون اب سوچنا یہ ہے کہ ہم روشنی, روشنی کے, کے مسافر ہیں یا پھر اندھیروں, اندھیروں کے سوچنا, سوچنا ہمیں یہ ہے کہ, کہ ہم, ہم روشنی, روشنی کے مسافر مصافر مصافر ہیں یا اندھیروں, اندھیروں کے راہی, راہی, راہی ہیں ایمان, ایمان والا, والا تو روشنی, روشنی کا مسافر اعمال والا تو روشنی کا مسافر نماز والا <impres Donkey> تو اللہ کو یاد کرنے والا تو روشنی کا مسافر اور جو بد قسمتی سے ایمان سے محروم ہے وہ اندھیروں کا مسافر یا پھر اعمال مار سے معلوم ہے نماز سے, سے اللہ کی یاد سے, سے تو وہ اندھیروں کا مسافر ہے فیصلہ ہم نے کرنا ہے کہ کس رستے پر چلیں کہ کس رستے پر چلیں روشنی کے مسافر ہوں گے تو منزل بھی روشن اور سیدھی جنت اور اگر خدا ناخواستہ کوئی اندھیروں کا مسافر ہوگا تو منزل بھی خراب اور سیدھا جہنم کے گڑے میں اللہ سمجھ دیں عمل کی توفیق بخشے